अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। आज सबसे आम खबर तो पीटीआई का जलसा ही है, जिसके ऊपर अभी एक तफसीली तज्जिया आपके साथ मैं शेयर करती हूँ। वैसे तो इसके ऊपर हमारी पूरी ट्रांसमिशन जो है वो आप लाइव मेरे चैनल पर देख भी सकते हैं, और इसके अंदर मुख्तलिफ जो हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं और इसके साथ साथ पीटीआई के कुछ आम रहनुमा भी हैं, वो भी इसमें मौजूद रहे। तो ये ट्रांसमिशन भी आप ज़रूर देखिएगा। लेकिन इसके ऊपर जो मेरा एक्सक्लूसिव अपना तज्जिया है, क्योंकि वहाँ पे ज़रा मैं होस्ट थी तो ज़्यादातर सवालात थी कर रही थी, अभी मैं आपको अपना तज्जिया भी इसके ऊपर दे देती हूँ। इसके साथ साथ जी आज ईमान मज़ारी साहिबा क्यों रो पड़ी, इसके ऊपर भी आपको बताएंगे। और जो इस वक्त ओवरऑल एक अब सिनेरियो बन रहा है उसकी तरफ जाएंगे। अगला वीक काफ़ी इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, तो इसके ऊपर भी बात होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जैसे कि मैंने कहा कि आज ज़्यादा जो गुफ्तगू है वो जलसे के हवाले से होगी, उसके ऊपर अपना तज्जिया आपके साथ शेयर करती हूँ। 27 सितंबर का जलसा और पीटीआई ने एक दफ़ा फिर ये साबित किया कि पीटीआई के जलसे बहुत बड़े होते हैं। इमरान खान तो जाहिर है जिन जलसों में होते हैं उनका तो फिर क्या ही कहना, लेकिन इमरान खान के बगैर यानी मरकज़ी लीडर के बगैर इतने बड़े जलसे करना किसी और सियासी जमात की इस वक्त बस की बात नहीं है। बल्कि ये लोग तो अपनी मेन लीडरशिप के साथ भी इतने बड़े जलसे नहीं कर सकते, और यही वजह है कि जिसकी वजह से आपको नज़र आता है कि ये बिल्कुल अवामी एक्टिविटीज़ से दूर हैं। अब यहाँ तक तो ये बात ठीक है कि इसमें कोई शक ही नहीं, कोई दो राय ही नहीं कि ये एक बहुत बड़ा जलसा था। इसमें बहुत बड़ी तादाद में कारकुन और अवाम आए और बिल्कुल उन्होंने इमरान खान की कॉल पर लब्बैक कहा। जो यहाँ पे रिपोर्टर्स मौजूद थे वो बताते हैं कि कई कई किलोमीटर लंबी जो लाइंस हैं वो देखी जा सकती हैं। जलसे में बहुत दूर दूर से लोग आए हुए थे। मुल्क के हर कोने से कोई ना कोई, थोड़े पहुंचे हों या ज़्यादा पहुंचे हों, लेकिन हर कोने से कोई प्रेजेंस मौजूद थी। बलूचिस्तान से भी लोग थे, कश्मीर से भी थे, गिलगित बल्तिस्तान से थे, पंजाब से थे, सिंध से भी आए हुए थे, खैबर पख्तूनख्वा से तो थे ही थे। तो हर कोने की नुमाइंदगी यहाँ पर मौजूद थी। कुछ ज़्यादा हो सकती है, कुछ कम हो सकती है, लेकिन थी बहरहाल। लेकिन इस जलसे के हवाले से जो ये कहा जा रहा था कि शायद अब पीटीआई के कारकुन मायूस हो चुके हैं, उनकी कमर टूट चुकी है, वो खौफजदा हो चुके हैं, अब बाहर नहीं निकलेंगे, तो वो तासुर तो गलत हुआ। 26 नवंबर के बाद ये एक बहुत बड़ी एक्टिविटी थी। अगरचे इसके बाद 8 फरवरी भी आया, जिसमें हमने देखा कि वर्ल्ड ये दुनिया में भी जलसे जुलूस हुए, और उसके साथ साथ इन्होंने पाकिस्तान में भी मुख्तलिफ शहरों में रैलीज़ वगैरह निकाली थी। इसके अलावा फिर इसमें 14 अगस्त आया, उस मौके पे भी इन्होंने प्रोटेस्ट भी किया और उसको जिस तरह से भी बाहर निकल कर अपनी प्रेजेंस का एक इजहार किया। तीसरा, फिर जब इमरान खान साहब की जो कैद को 2 साल मुकम्मल हुए, तो उस मौके पे भी सारा हमने देखा कि एक एक्टिविटी को प्लान करके रैलीज़ और जलसे वगैरह किए गए मुख्तलिफ शहरों में। तो ये मुख्तलिफ इवेंट्स तो किए गए, लेकिन एक बहुत बड़ा जलसा एक ही जगह पर लोगों को इकट्ठे करने वाला ऐसा कोई इवेंट नहीं हुआ था जो कि अब हुआ है। और बेसिकली इमरान खान साहब का मकसद भी यही नज़र आता है कि वो एक जगह पर लोगों को इकट्ठा करके फिर ये मैसेज देना चाहते थे कि लोग उनके साथ उसी तरह खड़े हुए हैं, नंबर 1। नंबर 2 ये कि जो उनकी स्ट्रीट पावर है वो ख़त्म नहीं हो गई है, और ये भी कि जो ऑपरेशन के हवाले से उनका एक मुस्तकिल स्टांस है वो उसको भी विंडिकेट करवाना चाहते थे अवाम से। और इसीलिए वो ये समझते थे कि ख़ास तौर पर पेशावर में जो ये जलसा करने का मकसद था, तो उसका भी ताल्लुक इसी बात से था कि जो मिलिट्री ऑपरेशंस इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में जारी हैं उसके खिलाफ अवाम को भी बाहर निकलने का एक मौका मिल सके, लोगों को ये बताया जा सके कि पीटीआई और पीटीआई की हुकूमत और इमरान खान वो इस ऑपरेशन में बिल्कुल भी इसकी हिमायत में नहीं है। तो उन्होंने अपनी पोजीशन भी जो है वो अपने अवाम के सामने क्लियर करनी थी। तो ये इसके चंद मकासद ज़रूर थे, और फिर उसके बाद अल्टीमेटली ऑफ कोर्स एक मोबिलाइजेशन होती, लोगों में दोबारा से एक तहर्रुक पैदा होता जो कि आगे किसी सिचुएशन में किसी भी तहरीक को आगे मोमेंटम बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। तो ये सारे इसके पर्पस थे, और इसको बिल्कुल लोगों ने लब्बैक कह के इन पर्पसेस को सर्व भी किया। लेकिन अब तस्वीर का एक ज़रा दूसरा रुख भी देखना है। उसकी वजह ये कि ये रुख देखना बड़ा इंपॉर्टेंट है। हर कॉल के ऊपर यही एक रुख है जो बार बार ऐसे लगता है कि जानबूझ के लाया जाता है, इस एलिमेंट को जानबूझ के डाला जाता है। मसलन जो रिपोर्टर्स यहाँ से रिपोर्ट कर रहे थे ग्राउंड से, फील्ड से, उन्होंने क्या बताया? उन्होंने एक तो ये बताया कि जो जलसा गाह थी उसका जो इंतज़ाम था वो किस तरह का था। मैं ज़रा उसके ऊपर आपको पहले तफसील बताती हूँ। जो इन्होंने जगह चूज़ की, बताया ये जा रहा है कि वहाँ पे बहुत स्मेल थी, शायद वो कोई डंपिंग स्टेशन था, इसी वजह से वहाँ से कचरा अगर रिमूव भी किया तो वहाँ पे स्टिल बहुत स्मेल थी।
اور حالانکہ اتنے دنوں سے انتظامات ہو رہے تھے، 3-4 دن سے میں مسلسل دیکھ رہی تھی، ان کی قیادت جاتی تھی دیکھنے کے لیے جی انتظامات کیا ہو رہے ہیں، انتظامات کیا ہو رہے ہیں، اس کے باوجود بھی کسی نے کیا یہ پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا کہ یہاں پر ایک سمیل ہے اور لوگوں کے لیے یہاں پر دیر تک بیٹھنا کھڑے ہونا مشکل ہو جائے گا. تو ایک بہت ہی گندگی اور تعفن والی جگہ پر اور ڈسٹ والی جگہ پر اس جلسے کو رکھا گیا. تو ایک تو یہ بڑا ایک اس میں حیرت انگیز معاملہ تھا کہ یہ وینیو پھر کیوں چوز کیا گیا. دوسری جو امپورٹنٹ بات تھی وہ یہ پتہ چلی کہ عام طور پر آپ خیبر پختونخوا میں جلسہ کرتے ہیں تو آپ یہ ایکسپیکٹ نہیں کرتے کہ یہاں پہ کوئی رکاوٹیں ہوں گی، لیکن آج جو وہاں پہ گراؤنڈ رپورٹرز موجود تھے ان کے مطابق جگہ جگہ پہ رکاوٹوں کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا تھا یہاں پر آنے والوں کو. پولیس بھی بڑی تعداد میں موجود تھی اور کچھ جگہوں پہ انہوں نے باقاعدہ لوگوں کو روکا بھی آنے سے. تو یہ بھی آج انہونی ہوئی کہ پشاور میں جہاں پہ عمران خان کی حکومت ہے وہاں پر عمران خان کی کال پر آئے ہوئے لوگوں کو روکا بھی جا رہا تھا. یہ بھی ہوا. تیسری جو چیز بڑی ان یوزول تھی وہ یہ تھی کہ آج جو جلسے میں تقاریر کی ترتیب تھی وہ بڑی حیران کن تھی. مثلاً عام طور پہ جلسے ہوتے ہیں تو جو آپ کی ایک شہر کی قیادت ہوتی ہے، جو نیچے لیول کی قیادت ہوتی ہے اس کی پہلے تقاریر ہوتی ہیں، پھر صوبائی قیادت اور اس لیول کے لوگوں کی ہوتی ہیں، اور پھر مرکزی لیڈرشپ جو ہے وہ آخر میں تقاریر کیا کرتی ہے. کسی بھی پارٹی کا جلسہ اس میں ترتیب عام طور پر یہی رہتی ہے. لیکن آج کسی ترتیب کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا گیا اور کسی بھی وقت کسی نے بھی آ کے تقریر کر لی. مثال کے طور پر جب علی امین گنڈا پور صاحب آئے اس وقت بالکل پیک پہ تھا جلسہ، بالکل کراؤڈ سے فل تھی جگہ ساری، اور ارد گرد بھی بہت جو روڈز پہ رش تھا وغیرہ، تو وہ ایک پیک تھی. اور جب علی امین گنڈا پور صاحب آئے تو اس وقت اندازہ یہ تھا کہ شاید وہ کچھ دیر بیٹھیں گے، باقی لوگ تقریریں کرتے رہیں گے اور آخر میں شاید علی امین گنڈا پور صاحب تقریر کریں. اور زیادہ چانس یہی تھا کہ علی امین اور سلمان اکرم راجہ میں سے کسی ایک کی جو تقریر ہے وہ آخری تقریر ہوگی. لیکن اس کے برعکس کیا ہوا کہ علی امین آئے ہیں، انہیں آئے ہوئے 2 منٹ بھی نہیں ہوئے اور وہ آ گئے تقریر کرنے کے لیے. اور پھر انہوں نے بھی کوئی یہ نہیں کیا کہ آدھا پونا گھنٹہ تقریر کرتے، لوگ اتنی دور سے آپ کے لیے آئے ہوئے ہیں. آپ نے جناب صاحب صرف 5-5.5 منٹ کی تقریر کی اور اس تقریر میں بھی انہوں نے کوئی خاص بات نہیں کی. حالانکہ کل وہ کہہ رہے تھے کہ جی میں سرپرائز دوں گا اور میں کوئی لاہ عمل دوں گا، لیکن آج انہوں نے کوئی لاہ عمل نہیں دیا، کوئی سالڈ بات ان کی طرف سے خاص نہیں کی گئی. صرف 5 منٹ کی تقریر میں کچھ انہوں نے عمران خان کے حق میں نعرے لگوا دیے. ایک ضرور انہوں نے امپورٹنٹ بات کی کہ جی ہمیں آپریشن کسی صورت منظور نہیں ہے. اب وہ بھی صرف کہنے کی حد تک تھی، کیونکہ آپریشن تو بہرحال ہو رہے ہیں، آپ منہ سے کہی جا رہے ہیں کہ جی ہمیں آپریشن منظور نہیں، لیکن آپریشن چل رہے ہیں وہاں پہ. اس کی روکنے کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں یہ آپ نے کچھ نہیں بتایا. تو یہ ان کی تقریر میں دوسری بات تھی. اور پھر کچھ جگہوں پہ یہ رپورٹ ہونا شروع ہوا اور کچھ میں نے دیکھے بھی ہیں ایسے ویژولز کہ علی امین کی تقریر کے دوران ہی جو کارکن سامنے موجود تھے ان کی طرف سے نعرے بازی شروع ہو گئی. ایسا لگ رہا تھا کہ کارکن ان کی تقریر کو سننا نہیں چاہ رہے اور اس میں کچھ وہ نو کے نعرے بھی لگا رہے ہیں یا جیسے کوئی خلل ڈال رہے ہیں. اب یہ وہ ان کی حمایت میں کر رہے تھے یا ان کی مخالفت میں، مجھے تو تاثر یہی مل رہا تھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو ایک کارکنوں کی طرف سے پریشر آ رہا تھا اور ان کو یہ نظر بھی آ رہا تھا. اب کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے اسی لیے ایک مختصر تقریر کی اور وہ 5 منٹ بعد ہی اسٹیج چھوڑ کے چلے گئے. میرا اندازہ یہ کہ انہوں نے کچھ تقریر کرنی ہی نہیں تھی لمبی چوڑی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اب وہ بولیں آ کے تقریر میں تو کیا بولیں. اگر وہ بہت سخت تقریر کرتے ہیں تو پھر ان کو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اگر وہ عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی بڑکے مارتے ہیں تو اب تو اپنے لوگ بھی ان کے یقین بھی نہیں کرتے اور ان کو پھر تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اب وہ بولیں بھی تو آگے کیا بولیں. لیکن مجھے لگا کہ جان بوجھ کے انہوں نے بہت مختصر تقریر رکھی اور صرف 5 منٹ کی تقریر کے بعد وہ چلے گئے. اب جب علی امین کی تقریر ہو رہی تو لوگوں کو لگا کہ شاید یہ آخری تقریر ہے اور اس کے بعد شاید جلسہ ختم ہو رہا ہے. اور پھر اس کے بعد یہ ہوا بھی کہ ایک دم کچھ لوگ کنفیوز ہو گئے کہ شاید اب ہمیں واپس جانا ہے. لیکن اس کے بعد اچانک ہی پھر اور تقاریر شروع ہو گئیں اور ان کے بعد کئی اور رہنماؤں نے آ کے تقریریں کی، جن میں میرا خیال ہے جنید اکبر کی بھی تقریر ایون ان کے بعد ہوئی. اس کے علاوہ بھی ریحانہ ڈار صاحبہ کی تقریر ہوئی، سلمان اکرم راجہ صاحب کی تقریر ہوئی، وہ عبدالقیوم نیازی صاحب جو ہیں آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم، ان کی تقریر ہوئی. تو بہت سے ایسے لیڈرز جو مرکزی سطح کے نہیں تھے ان کی تقاریر بھی جو ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب کے بعد ہوئیں. اور شاید اس وقت تک لوگوں کو یہ کنفیوژن ہو چکی تھی کہ اب تو شاید جلسہ ختم ہو گیا کیونکہ علی امین نے تو تقریر کر لی ہے. اور پھر اس کے بعد جو چوتھا پوائنٹ ہے وہ یہ کہ اس پورے جلسے میں ابھی جب کہ تقریریں بالکل آخری مرحلے میں تھیں تو پھر ایک دم سے لائٹس آف ہونا شروع ہو گئیں اور باہر جو راستے جانے والے ہیں وہاں پر بھی جو کارکن آئے ہوئے تھے، جو عوام آئے ہوئے تھے، ان کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. تو مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ جیسے
लोग तो भरपूर तरीके से आए, लेकिन जानबूझ के जैसे उन्हें डिस्टर्ब करने की, उन्हें तंग करने की कोशिश की गई हो। ये जलसा कोई पहला जलसा नहीं था पीटीआई का जो वो इन चीज़ों का ख्याल नहीं रख सकते थे। वो इतने अरसे से जलसे करते आ रहे हैं, उन्हें पता है कि जलसों में क्या मसाइल होते हैं और उनको कैसे ऑर्गेनाइज किया जाता है। तो इसलिए इसको कोई कोताही अगर कहता है तो मैं नहीं समझती कि ये कोताही हो सकती है। मुझे तो ऐसे लगता है कि जानबूझ के ये सारा उथल पुथल किया गया और लोगों को पता नहीं कोई डिस्करेज करने की शायद कोशिश की गई हो। मैं नहीं कह सकती कि ये डेलिबरेटली की गई, लेकिन बहरहाल ये जो जलसा था एक बदनज़मी और बद इंतज़ामी का शिकार नज़र आ रहा था। और ये रिवायती तौर पर हमें उस तरह का महसूस नहीं हुआ जलसा जिसमें आप एक तरतीब से चल रहे होते हैं, आप फिर एक लाहेअमल देते हैं। सलमान अकरम राजा साहब की जो तकरीर थी, उन्होंने कुछ कमिटमेंट्स की, 4 उन्होंने जो पॉइंट्स थे उनके ऊपर लोगों से हलफ भी लिए, वादे भी लिए। जुनैद अकबर साहब की तकरीर अलबत्ता काफ़ी सख्त तकरीर थी और बहुत उन्होंने कारकुनों की तर्जुमानी करते हुए तकरीर की। उन्होंने उस तकरीर में इस्टेब्लिशमेंट को भी लताड़ा। उन्होंने ये कहा कि हमें इदारे हमारे, हमें उनसे प्यार है, लेकिन इनके सरबराहों से हमें नफरत है। ये बात उन्होंने की। फिर उन्होंने कहा कि जी आपकी जो FIR हैं उनको हम, उसके ऊपर मैं थूकता भी नहीं हूँ। बड़ी सख्त उनकी बात थी। फिर उन्होंने अपने भी जो PTI के लोग हैं उनको भी ये कहा कि जो PTI के अंदर भी लोग इमरान खान से मुखलिस नहीं हैं और कॉज से मुखलिस नहीं है, हम उनके लिए भी ज़मीन तंग कर देंगे, उनके लिए भी जगह तंग कर देंगे। तो ये भी उन्होंने बिटवीन द लाइंस जो है वो मैसेज दे दिए। तो जुनैद अकबर की जो तकरीर थी बहरहाल वो खासी तगड़ी तकरीर थी। उसके अलावा जो बाकी लोग हैं उनकी तकरीरें तकरीबन नॉर्मल ही थी। इवन अली मोहम्मद खान साहब ने भी तकरीर की जो कि अली अमीन गंडापुर साहब के बाद की। तो ये मैं वो पॉइंट को एलेबरेट कर रही हूँ कि जिसमें मैं बता रही हूँ कि कोई तरतीब समझ नहीं आ रही थी। अब जब ये सारी तकारीर हो रही थी तो कैमरा जा रहा था दरमियान में एक जगह पे जहाँ पे अलीमा खान साहिबा खड़ी थी, इमरान खान की बहनें खड़ी थी। अब ये वो पॉइंट है जिस पे बात करना बड़ा ज़रूरी है। आखिर क्या वजह है कि जहाँ पे स्टेज पर इतना बड़ा आपका स्टेज था, सैकड़ों लोग खड़े हुए थे, अली अमीन का बेटा खड़ा हुआ था, नादिया खटक खड़ी हुई थी और कितने लोग खड़े हुए थे जिन्होंने तकरीर भी नहीं करनी थी, वो भी खड़े हुए थे। तो क्या वजह है कि इमरान खान की बहनें स्टेज पर नहीं आ सकती थी? अगर इमरान खान की बहनें स्टेज पर बैठ जाती तो क्या उससे कोई मौरूसी सियासत हो जाती? तो ये किस किस्म की बात थी? क्या इमरान खान की बहनों के लिए आपके पास स्टेज पर जगह नहीं थी? क्या इमरान खान की बहन 2 मिनट तकरीर नहीं कर सकती थी आके? क्या उन्हें मौका नहीं मिलना चाहिए था? इमरान खान की बहन ही वो बहन है, याद रखिए, जो इमरान खान का पैगाम हूबहू आप तक पहुंचा रही हैं आके। और आप यहाँ पर जब तकरीरें झाड़ने आए हैं तो आप इमरान खान की बहन को ही मौका नहीं दे रहे बात करने का। हालांकि इस वक्त जितने लोग स्टेज पर मौजूद थे, बिलीव मी और नॉट, आप मुझसे बिल्कुल अग्री करें या नहीं करें, लेकिन आप ये आपको भी मालूम है कि इमरान खान की बहन के ऊपर इस वक्त तमाम लीडरशिप से ज़्यादा कारकुन एतमाद करते हैं और उनको ट्रस्ट करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि और लीडरशिप कोई कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है, लीडरशिप कमज़ोर हो सकती है, लीडरशिप जो है वो किसी मफादात के तहत कोई स्टेप ले सकती है, लेकिन इमरान खान की बहनें उनके साथ मुखलिस हैं और वो तमाम तर रुकावटों, कोशिशों, प्रेशर्स के बावजूद भी इमरान खान का पैगाम हूबहू लेकर आती हैं और आके बाहर पार्टी तक भी पहुँचाती हैं और आवाम तक भी पहुँचाती हैं। तो मेरे ख्याल से तो अब वो वक्त आ गया है कि इन लीडरशिप के हाथों में खेलने के बजाय जो वाकई इमरान खान के लिए मुखलिस बंदा है उसके हाथ में कमान दी जाए। और अलीमा खान साहिबा जो है, उनके चेहरे में इमरान खान दिखता है, उनके लहजे में इमरान खान बोलता है, उनकी आंखों में इमरान खान नज़र आता है। तो अगर आप ये चाहते हैं कि कारकुन आपके साथ जुड़े रहें, कारकुन बेचारे तो इमरान खान की कॉल पर आते हैं ना, वो तो आज भी इमरान खान की कॉल पर आए, वो अगली भी दफ़ा कॉल देंगे तो शायद वो दोबारा भी आ जाएंगे। लेकिन सवाल ये है कि आप कारकुनों को कब तक मायूस करते रहेंगे? एक तो आप उन्हें जो कोई लाहेअमल नहीं देते, आप तब उन्हें मायूस करते हैं। फिर दूसरा, आप जब उनको बद इंतज़ामी दिखाते हैं तो आप उन्हें और मायूस करते हैं। और अल्टीमेटली बहुत से जो मुखालफीन हैं उनको आप ऐसे विजुअल्स दे देते हैं जिससे वो प्रोपेगेंडा कर सकें कि हाँ जी इमरान खान तो ख़त्म शुद्ध हो गया, क्योंकि जी अब लोग उनके जलसे में नहीं आते और लोग जो है वो अभी जलसा चल रहा था और जाना शुरू हो गए और ये वो। तो आपने ऐसा माहौल बनाया क्यों? आज वहाँ पे जो कारकुन आए हुए थे वो डिमांड क्या कर रहे थे कि अडियाला चलो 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 अडियाला चलो। वो कह रहे थे हमें लीडरशिप जो है वो कोई लाहेअमल दे। आज 2-3 वज़रा ने भी ये बात की कि हमें दोबारा लॉन्ग मार्च की तरफ जाना है, नवंबर में जाना चाहिए। और बहुत से लोगों ने आके आज ऑपरेशन के मुखालिफ भी बातें की और कुछ वज़रा भी जो है, नौजवान वज़रा, वो भी फ्रस्ट्रेटेड दिखाई देते हैं कि लोग जो है वो उनसे सवाल करते हैं, वो कहते हैं हम किधर जाएँ। तो मुझे ऐसा लगा कि बिल्कुल क्लूलेस थी PTI की लीडरशिप के, उन्होंने आके बात क्या करनी है।
مجھے تو ایسا بھی لگا کہ شاید جلسہ کر کے صرف عمران خان کی جو حکم عدولی کا بار بار ان کے اوپر پریشر آ رہا تھا، کیونکہ کارکن پوچھتے تھے بھائی، وہ کہتا ہے آ کے ملو، آپ آتے نہیں، وہ کہتا ہے آپریشن بند کراؤ، آپ بند نہیں کراتے، وہ کہتا ہے بجٹ میرے مشورے سے پاس کرو، آپ نہیں کرتے، تو اب وہ کہہ رہے جلسہ کرو، آپ جلسہ بھی نہیں کر رہے تھے. تو وہ بار بار جو پریشر آ رہا تھا اس کو تھوڑا سا ریلیز کرنے کے لیے ایسا لگا کہ 2 چکر اڈیالہ کے لگا لیے علی امین نے، یہ بتانے کے لیے کہ ہاں جی دیکھ لیں میں تو جاتا ہوں لیکن میری ملاقات نہیں ہوتی. ورنہ ایسی بھی کیا راکٹ سائنس ہے کہ بیرسٹر سیف کی تو ملاقات ہو جائے، وشال یوسف زئی کی بھی ملاقات ہو جائے، لیکن علی امین گنڈا پور کی ملاقات نہ ہو. ایک تو وہ بھی ایک ایسا لگتا ہے کہ جیسے بس وہ بھی خانہ پوری کر کے کچھ کارکنوں کو یہ ایک بہانہ ختم کرنے کے لیے کہ جی میں تو آیا نہیں تھا، یہ کہہ دیا کہ چلو جی میں آیا تو تھا. اسی طرح جلسہ بھی کروا تو دیا گیا کہ عمران خان نے کہا جلسہ کرو، لیکن مجھے یہ نہیں لگا کہ جلسے کے لیے کوئی آپ نے یہ طے کیا تھا کہ آپ نے اس میں آ کے حکمت عملی کیا دینی ہے، اس جلسے کے پرپس کو سرو کیسے کرنا ہے. تو یہ جو چیز تھی وہ مجھے آج بھی لگی. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اب آگے اگر پی ٹی آئی کو واقعی کوئی سیریس تحریک چلانی ہے تو انہیں یہ سوچنا پڑے گا کہ انہوں نے ایک مان کسی شخص کے ہاتھ میں دینی ہے، اور وہ ایسا دلیر شخص بھی ہو اور ٹرسٹ وردی بھی ہو جس کو کارکن بھی ٹرسٹ کر سکیں، اور جو واقعی کسی بھی لالچ اور کمزوری کے خوف سے بالکل مبرہ ہو کر اس تحریک کو لیڈ کرے، اور وہ میرے نزدیک علیمہ خان کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتا. اب اس پہ سب لوگوں کی اپنی رائے ہو سکتی ہے. یہ بات درست ہے کہ یہ علیمہ خان کی ذمہ داری تو نہیں ہے، کیونکہ علیمہ خان پارٹی نہیں چلاتی، انہوں نے کوئی صدر وزیر اعظم نہیں کل کو بننا. لیکن اس وقت اگر عمران خان کی رہائی کی حد تک اگر تحریک ہے تو وہ علیمہ خان کو ضرور لیڈ کرنی چاہیے، اور وہ کر سکتی ہیں. اب یہ جلد کریں یا بدیر کریں، لیکن الٹیمیٹلی شاید یہی کرنا پڑے، کیونکہ اس کے علاوہ اگر آپ ادھر سوچیں کہ جی یہ لوگ کچھ کسی طرح کا کوئی سٹیپ لے سکتے ہیں، نہ یہ خود سے کچھ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں، نہ ان میں اتنی جرت ہے کہ یہ اپنے طور پر کوئی فیصلہ کر کے اور کسی طرح عوام کو کوئی راہ دکھا سکیں. تو میرے نزدیک تو اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے کہ علیمہ خان پہ اگر لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں تو عمران خان کو بھی ان کو کچھ نہ کچھ ان کے ہاتھ میں یہ عہدہ، کوئی اختیار، کوئی پاور دینی پڑے گی تاکہ آگے جو ہے معاملات چلیں. مجھے تو آج پرسنلی دیکھ کے یہ افسوس ہو رہا تھا کہ وہ جو 1.5 کلومیٹر چل کے عمران خان سے ملنے کے لیے روز چلی جاتی ہیں، وہ آج جلسے کے درمیان میں مٹی کے اندر گندگی میں کھڑی ہوں، خوار ہوں، اور جو باقی اس کے نام پہ ووٹ حاصل کرنے والے ہیں جو کہ وہاں پہ اڈیالہ بھی جانا پسند نہیں کرتے، ان کو سٹیج کے اوپر جو ہے وہ آپ نے بڑے جس کو کہتے ہیں عزت و وقار کے ساتھ بٹھایا ہوا ہے، اور اس کی بہنوں کو آپ نے نیچے جلسہ گاہ میں کھڑا کیا ہوا ہے. تو یہ میرے خیال سے تو ایک مناسب حکمت عملی نہیں ہے. اگر عمران خان خود ہوں اور وہ خود لیڈ کریں وہ ایک علیحدہ بات ہے، اب وہ موجود سامنے نہیں ہیں تو علیمہ خان صاحبہ اگر ان کا پیغام لا سکتی ہیں، ان کے پیغام کا بوجھ اٹھا سکتی ہیں جو کہ آپ جیسے لوگ نہیں اٹھا رہے، لیڈرشپ نہیں اٹھا رہی، وہ اٹھا رہی ہیں، تو ان کو آپ جو ہے وہ سائیڈ لائن کر کے اور خود بڑے چیتے بن کے سامنے کھڑے ہیں اور کام آپ سے کوئی ککھ نہیں ہو رہا. تو یہ ہے جی اس وقت کی صورتحال جلسے کے حوالے سے. باقی ایک خبر میں آپ کو اور دے دوں کہ آج میں نوٹس کر رہی تھی ایمان مزاری کی ایک ویڈیو جو بلوچستان سے آئی ہوئی تھی خواتین، انہوں نے آ کر آج جو 75 دن سے ان کا دھرنا جاری تھا اس کو ختم کیا ہے، اور اب وہ جو ہیں بیچاری ناکام واپس لوٹ گئی ہیں. 75 دنوں میں کوئی جو حکومتی وزراء ہیں ان کی طرف سے کوئی ان کے پارلیمنٹیرینز کی طرف سے کوئی آ کے ان سے ملا تک نہیں، کسی نے ان سے پوچھا نہیں کہ آپ کو کیا مسئلہ ہے، آپ کی تکلیف ہم کیسے دفع کر سکتے ہیں، رفع کر سکتے ہیں. کوئی تکلیف دور کرنا تو دور کی بات ہے، آپ نے آ کے انہیں ایک دلاسا تک نہیں دیا، جھوٹی تسلی نہیں دی کہ ہاں بھائی ہم دیکھیں گے، ہم کریں گے. تو آج یہ ایک بڑا افسوس کا مقام ہے اس وجہ سے کہ یہ جو لوگ یہاں اسلام آباد آئے ہیں ان کا مقصد کیا تھا کہ وہ فیڈریشن پہ بلیو کرتے ہیں، وہ اس امید کے ساتھ آئے کہ آپ ان کی بات سنیں گے، ان کی داد رسی کریں گے، وہ اس امید کے ساتھ آئے کہ آپ شاید ان کے زخموں پہ مرہم رکھیں یا کوئی انہیں دلاسا دیں، کوئی امید دلا دیں. لیکن آپ نے ان سے بات کرنا بھی مناسب نہیں سمجھا. تو آپ خود سوچ لیجئے کہ آپ نے انہیں کیا راستہ دکھایا. آپ نے انہیں یہ راستہ دکھایا کہ پرامن آ کے اسلام آباد میں نہ دوبارہ آنا، پھر جو تم سے بن پڑے تم بلوچستان میں کرو. کیا یہ آپ کرنا چاہ رہے ہیں؟ تو لوگوں کے سر پہ ہاتھ رکھیے، ان سے محبت سے پیش آئیں، اور آپ ان کو مائیں بہنیں آئی ہوئی ہیں ان کو جس بھی طرح ان سے بات کر کے پھر روانہ کرتے تو کوئی بات بھی تھی. آج ایمان مزاری صاحبہ انہوں نے ریکویسٹ کی کہ آپ اب بس کر دیں، یہاں پہ پتھر دل لوگ رہتے ہیں وہ نہیں پگھلیں گے. وہ بیچارے اپنا دھرنا وائنڈ اپ کر کے چلے گئے. اس کے بعد میں ویژول دیکھ رہی تھی تو ایمان مزاری صاحبہ جو ہیں وہ رو رہی تھیں اور بہت دل برداشتہ تھی. وہ ہمیشہ ان کے لیے کھڑی ہوتی ہیں، ان کی آواز بنتی ہیں، تو یقیناً ان کا دل بھی بہت دکھی ہوگا کہ اس طرح وہ بیچاری
بے آسرا لوٹ گئیں. تو بس اس طرح کے اس وقت حالات ہیں. کیوں اتنی سختی ہے اس وقت ریاست کی پالیسی میں سمجھ سے باہر ہے. لیکن کسی بھی حوالے سے صرف پی ٹی آئی اپوزیشن یا میڈیا یا جوڈیشری کی حد تک بات نہیں، بلکہ کسی بھی شعبے میں آپ دیکھ لیجئے کہ سختی کے علاوہ وہ کچھ بات ہی نہیں کرتے ہیں. ہر طرف ڈنڈا چلاؤ مہم جو ہے وہ جاری ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.